بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين الى قیام یوم الدین. اشرف جلالی صاحب نے گرفتاری سے کچھ ہی دیر پہلے کلپ جو ہے وہ جاری کیا تھا جس میں انہوں نے دوبارہ وہی خیانت کی کہ جو نہج البلاغہ کے ایک مولا امیر المومنین کے جملے کے ساتھ کی تھی خیانت, اور اتفاق سے حماقت کا وہی کام دوبارہ دہرایا کہ جس لائن کو انہوں نے وہاں پر پڑھا تھا اس کے فوراً نیچے ہی جواب تھا, اور اس دفعہ جو پیراگراف انہوں نے منتخب کیا اس سے اوپر بھی حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا نے ان کے پہلے خلیفہ کی مذمت میں گفتگو کی ہے, اور اس پیراگراف کے فوراً نیچے بھی حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا نے ان کے پہلے خلیفہ کی فدق کے معاملے میں مذمت کی ہے. اب یہاں پر ہم بتاتے چلیں کہ حق الیقین کتاب ہے علامہ باقر مجلسی کی, کہ جس میں عقائد اسلامی کو بیان کیا گیا ہے. اس میں ایک چیپٹر ہے کہ جس میں فدق کو بیان کیا, اور اس میں دو طرح سے فدق کے موضوع کو بیان کیا ہے, ایک روایات تشیع کے ذریعے سے اور ایک روایات اہل سنت کے ذریعے سے. اب اس سے پہلے کہ اس کو بیان کریں ایک چیز کی جانب ہم توجہ دلا دیتے ہیں کہ آپ کے سامنے ہے اس وقت حق الیقین کی جلد, اور اس کے بعد ہے صفحہ, اور صفحے کا نمبر ہے 319. 319 میں اگر آپ دیکھیں کہ جو یہ تین لائنز ہم نے ریڈ سے ہائی لائٹ کی ہیں, اس میں ہے فصل اول. فصل اول میں کیا لکھا ہے فارسی میں بھی پڑھ دیتے ہیں, بعد میں اس کا ترجمہ بھی آپ کے سامنے پیش کر دیتے ہیں. فصل اول, درآن چھ وارش شدہ ایس اخبار و سیر کے ایس دہان ہائے اہل حدیث و کتب ایشان نقل می کنیم, ایس کتب شیعہ و راویان ایشان نہ ایس کتب شیعه و راویان ایشان, و جمیع آنچه را ایراد میکنیم در این فصل از کتاب سقیفه ابو بکر احمد ابن عبد الرحمن جوہری هست. اب آپ کے سامنے اس کا اردو ترجمہ, یعنی حق الیقین کا اردو ترجمہ, کہ جو ترجمہ کیا ہے جناب سید بشارت حسین صاحب نے, صفحہ نمبر 221, اور اس میں اگر آپ ملاحظہ فرمائیں اس کا ترجمہ, پہلی فصل اخبار و سیر جو اہل حدیث کی زبانوں سے اور ان کی کتابوں میں وارد ہوئے ہیں, ان کو نقل کرتا ہوں شیعوں کی کتابوں اور ان کے راویوں کے بیان سے نہیں, اور وہ تمام باتیں جو اس فصل میں لکھتا ہوں وہ ابو بکر احمد ابن عبد الرحمن جوہری کی کتاب سقیفہ سے لکھتا ہوں. اب جو اصل پیراگراف موصوف نے بیان کیا وہ آپ کے سامنے ہم پیش کرتے ہیں تاکہ آپ اس کو اس سے ٹیلی بھی کر لیں, اور اسکرین پر وہ پیراگراف بھی آپ کے سامنے آ جائے گا کہ جس کو وہ خود دکھا رہے ہیں, اور صفحہ نمبر بھی سامنے آ جائے گا. تو پہلے تو آپ ملاحظہ فرمائیے وہ پیراگراف کہ جو یہاں پر ہم نے ریڈ سے ہائی لائٹ کیا ہے, یہ وہ پیراگراف ہے کہ جو وہ جناب ابو بکر اہل سنت کے پہلے خلیفہ کی زبان سے بیان کر رہے ہیں, اور اس میں بقول ان کے کہ وہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ سے بہت ہی احترام کے ساتھ اور محبت کے ساتھ گفتگو فرما رہے ہیں, اور لب لباب یہ کہ میں آپ کو اپنا مال دے سکتا ہوں, آپ میرے مال پر اختیار رکھتی ہیں, آپ کی بہت عظمت ہے اور آپ کا یہ احترام ہے, آپ کا یہ احترام ہے, لیکن میں آپ کے بابا کی تعلیمات کی مخالفت نہیں کر سکتا کیونکہ آپ کے بابا نے فرمایا کہ ہم انبیاء میراث نہیں چھوڑتے, یعنی وہی ایک روایت کہ جو انہوں نے فیبریکیٹ کی, نحن معاشر الانبیاء لا نورس. تو کمال کی بات یہ ہے کہ اس پیراگراف کے بالکل اوپر بھی حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ نے ان کی مذمت فرمائی, اور اس پیراگراف کے فوراً بعد بھی حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ نے مذمت فرمائی, انہوں نے فقط ایک بیچ کا پیراگراف لے لیا, لیکن جو اس کا اصل جواب ہے وہ یہی جواب ہے کہ یہ جو کچھ اس فصل میں ہے وہ کتب اہل سنت سے نقل فرمایا ہے علامہ مجلسی نے, نہ کہ شیعہ کتب سے یا شیعہ راویوں سے, نہ یہ کہ وہ شیعوں کا عقیدہ ہے. یہ بالکل ایسا ہے جیسے کہ ہم کسی دین سے یا مذہب سے بحث کر رہے ہوں اور ان کی کسی چیز کو نقل کریں اور بعد میں کہیں گے یہ تو آپ کا بھی نظریہ ہے, تم کہیں گے نہیں یہ ہمارا نظریہ نہیں ہے, یہ آپ کی کتاب سے ہم نے نقل کیا تھا. تو اب یہاں پر جو اصل پیراگراف ہے وہ آپ کے سامنے پڑھ کے سنا دیتے ہیں کہ جو اس پیراگراف سے اوپر ہے, صفحہ نمبر 326. تو یہاں پہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ فرماتی ہیں, پس بے گرید و بے برید حق مرا را بآر ابدی و غضب خدا و عقاب روز جزا, خدا می داند و می بیند آنچه می کنید و به زودی خواهد دانست آنها که ستم کردن که بازگشت ایشان به کجا خواهد بود, من دختر آن قسم که انذار می نمود شما را از عذاب شدید, پس بکنید آنچه می خواهید, ما می کنیم آنچه حق می دانیم, شما منتظر باشید و ما انتظار می کشیم
روزی را که حق و باطل ظاہر شود. اب اس کا ترجمہ اردو کی حق الیقین میں کیا ہے وہ آپ کے سامنے بیان کریں، جس سے آپ کو اندازہ ہو کہ انہوں نے ایک پیراگراف تو بیان کر دیا اور اس کے عین اوپر والے پیراگراف کو انہوں نے چھپا دیا. یہاں حضرت فاطمہ سلام اللہ فرماتی ہیں، اس کا ترجمہ آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. لہٰذا ابدی ذلت اور خدا کے غضب اور روز جزا کے عذاب کے ساتھ میرا حق لے جاؤ. خدا جانتا ہے اور دیکھتا ہے جو کچھ کرتے ہو، اور وہ لوگ بہت جلد دیکھ لیں گے جنہوں نے ستم کیے ہیں کہ ان کی باز گشت کہاں ہوگی. میں اس کی بیٹی ہوں جو تم کو عذاب الہی سے ڈراتا تھا، لہٰذا جو چاہو کرو، اور ہم تو وہی کریں گے جو حق سمجھیں گے. تم بھی منتظر رہو اور ہم بھی انتظار کرتے ہیں اس روز کا جس روز حق و باطل ظاہر ہوگا. یہ سن کر ابو بکر نے کہا، اے رسول کی بیٹی، آپ کے پدر بزرگوار مومنوں پر رحیم، مشفق، کریم اور مہربان تھے، اور کافروں کے لیے شدید عقاب تھے اور دردناک عذاب تھے. یہ وہ پیراگراف ہے کہ جسے آصف جلالی صاحب نے آپ لوگوں کے سامنے بیان کیا اور اس سے اوپر والے پیراگراف کو انہوں نے چھپا دیا. لیکن پھر ہم توجہ دلائیں کہ اس کا اصل جواب یہ ہے کہ یہ سب کچھ کتاب الثقیفہ ابو بکر جوہری سے علامہ مجلسی نے نقل فرمایا، اور یہ نقل ہو رہے ہیں فدق کی بعض روایات کتب اہل سنت سے. اور آخر میں یہاں پر وہ جملہ کے جو آپ کو اس کلپ میں مل جائے گا، لیکن مسلمانوں کے مال میں آپ کے پدر کے ارشاد کی، اور پھر بیچ میں انہوں نے کہا کہ جی میرا مال حاضر ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے، کسی کا مال اگر آپ غصب کر لیں، اس کے بعد ایک سیاسی سا بیان دے دیں کہ ہم آپ کا احترام کرتے ہیں، میرا مال حاضر ہے اور میں تو آفیشلی جو ہے معذور ہوں، تو یہاں پہ کہا جائے گا کہ آپ کے مال کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. آپ نے کسی کا مال لے لیا، مثال کے طور پہ کروڑوں کسی کے آپ لے لیں، اس کے بعد آپ کہیں کہ جی میرا مال حاضر ہے چند روپے کا، تو یہ کوئی بات نہیں ہوئی. اصل موضوع یہ ہے کہ مال کروڑ کا ہو یا مال ایک کا ہو، اس کو روکنے کا حق تھا یا نہیں تھا. اصل موضوع یہ ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا تو کیوں ان کی جانب نسبت دی. اس کلپ کے بعد ہمارا کلپ آ رہا ہے، اور اس کا موضوع یہی ہے کہ یہ روایت یعنی نحن معاشر الانبیاء لا نورث سوائے جناب ابو بکر کے کسی سے بھی نقل نہیں ہوئی، اور کتب اہل سنت میں اس صفت کو فضیلت جناب ابو بکر کے طور پر بیان کیا جاتا ہے کہ ان کے علاوہ کسی نے بھی اس کو نقل نہیں فرمایا. اب آخری جملہ، لیکن مسلمانوں کے مال میں آپ کے پدر کے ارشاد کی مخالفت میں نہیں کر سکتا. اب یہاں پر فارسی کا آپ کے سامنے پیش کر دیتے ہیں کہ اگر آپ دیکھیں جو ہم نے ریڈ سے ہائی لائٹ کیا ہے، یہ عیناً وہی ہے کہ جو آپ کو اسکرین میں نظر آ جائے گا کہ جو آصف جلالی صاحب نے آپ کے سامنے پیش کیا. اس کے فوراً بعد حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ فرماتی ہیں، حضرت فاطمہ فرمود، سبحان اللہ، ہرگز پدر من مخالفت احکام کتاب خدا نمی کرد و پیوسته پیروی آیات و سور قرآنی می نمود، آیا به مکرهایی که می کنید افترا بر پدر من می بندید. اس کا کیا ترجمہ ہے؟ اور آپ یہ تصور کریں کہ ایک پیراگراف انہوں نے بتا دیا اور ابھی بات کو انہوں نے مکمل نہیں کیا. یہاں پہ حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہ کتنی سختی کے ساتھ اہل سنت کے پہلے خلیفہ کی مذمت فرما رہی ہیں، اور کن الفاظ میں مذمت فرما رہی ہیں کہ جو خود کتاب الثقیفہ ابو بکر جوہری سے نقل ہوئی. وہ کیا ہے؟ حضرت فاطمہ نے فرمایا کہ سبحان اللہ، میرے پدر نے کبھی کتاب خدا کے احکام کی مخالفت نہیں کی، ہمیشہ آیات و قرآنی سوروں کی پیروی کرتے تھے. اب یہاں پر اصل مذمت ہے، اپنے مکر و فریب کی وجہ سے میرے پدر پر افترا کرتے ہو. اصل موضوع یہ، اپنے مکر اور فریب کی وجہ سے میرے پدر، میرے بابا یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر افترا کرتے ہو، یعنی تہمت لگاتے ہو، جھوٹ بولتے ہو کہ میرے بابا نے یہ فرمایا. یہ ہے اصل موضوع. اب کوئی کہے کہ یہ بات سخت ہو گئی کیونکہ انہوں نے یہ نقل کیا شیعوں کے نام سے، تو ہم یہ بتا رہے ہیں کہ یہ کتاب ثقیفہ ابو بکر جوہری سے انہوں نے نقل فرمائی تھی. یہ ذہن میں رہے کہ ان چیزوں کو ہم مجبوراً بیان کر رہے ہیں کیونکہ ان چند صدیوں میں ہمیں لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں قتل کیا گیا، ہمارے شہر کے شہر ویران کر دیے گئے، آبادیوں کو قتل کر دیا گیا، در بدر کر دیا گیا، مذہب بدلنے پر ہمیں
ہمیں مجبور کیا گیا اور ایسی صورت میں ان چیزوں کا سہارا لیا علماء اہل سنت نے تہمتوں، کبھی یہ کہا شیعہ بچے کاٹتے ہیں، کبھی یہ کہا شیعہ خون ڈالتے ہیں کھانوں میں، کبھی یہ کہا کہ شیعہ تھوک کے پلاتے ہیں، کبھی یہ کہا کہ شیعہ شام غریباں یا شب عاشور معاذ اللہ بدترین گناہ کے مرتکب ہوتے ہیں، کبھی یہ کہا کہ مجلسوں میں نہ جاؤ نکاح ٹوٹ جائے گا، کبھی یہ کہا کہ علم تابوت و زلجنہ دیکھنے سے نکاح ٹوٹ جائے گا۔ تو یہاں ہمارے برادران اہل سنت کو چاہیے کہ جو ہمارے بھائی ہیں اور ان میں سے اکثریت نیک ہے، پاک ہے، پاکیزہ ہے، ان کی جان مال عزت آبرو کا احترام ہے، ان کے ہم ہاتھ چومتے ہیں، ان کے قدموں کو چومتے ہیں، ممکن ان میں سے بعض کو برا بھی لگے، لیکن ہم کیا کریں، جب ہمیں قتل کیا جا رہا ہے تو اب ہم پر ضروری ہے کہ ہم بتائیں کہ کیا تھا، کیا نہیں تھا اور کیا تاریخ میں ہوا۔ تو یہ سب کچھ مجبوراً ہم آپ کی خدمت میں بیان کر رہے ہیں۔ یہی کام اس وقت پاکستان میں عیسائیوں کے ساتھ بھی ہوا، کبھی ان کے گھر جلائے گئے، کبھی بچی کو قتل کیا جا رہا ہے، یہ قتل کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے کہ اس نے توہین رسالت کی ہے، توہین قرآن کیا ہے۔ ایک وہ بچی جو گلیوں میں جھاڑو لگا رہی ہے، جس کو یہ نہیں پتا کہ کتاب سیدھی کہاں سے، الٹی کہاں سے شروع ہوتی ہے، کہاں سے ختم ہوتی ہے، یہ عربی ہے یا فارسی ہے یا اردو ہے۔ اب اگر اسے قرآن کے صفحے مل گئے تو پھینکے تو مسلمانوں نے تھے، اب اس نے جلا دیے تو اس میں کون سی قیامت ہو گئی۔ کبھی آسیہ بیوی کو تہمت لگا کے قتل کیا جا رہا ہے، کبھی میاں بیوی کو جو ہے بھٹے میں ڈال دیا گیا۔ یہ وہ شدت ہے جو اہل سنت کے مزاج میں ہے، اور اس شدت کے ذریعے سے وہ اپنا سر بلند کر کے چلتے ہیں کہ جی ہم بڑے پکے مسلمان ہیں۔ سب مسلمان ہیں، سب کی جان مال عزت آبرو کا احترام ہے، اور اسی طرح سے یہ ذہن میں رکھے کہ توہین رسالت یا توہین اصحاب یا توہین امہات المؤمنین کا تو اہل سنت کو رائٹ نہیں ہے، کیونکہ جو توہین اہل سنت کتب میں اللہ کی، انبیاء کی، خصوصاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اصحاب کی اور امہات المؤمنین کی ہے، اس میں سے 1% کبھی ہم نے بیان نہیں کیا۔ یاد رکھیں کہ ہم نے کبھی ان میں سے 1% نہیں بیان کیا۔ یہ سب ایک شور ہے اپنے اوپر پردہ ڈالنے۔ دعا ہے کہ خداوند تبارک و تعالی تمام مسلمانوں کو اتحاد اور محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کلپ میں بھی آصف جلالی صاحب نے اور بہت سارے لوگ شیعوں کو مخاطب کرتے ہیں تو کہتے ہیں کہ روافض، کہ جو جمع ہے رافضی کی، تو یاد رکھیں سے مراد یہ ہوتی ہے جن لوگوں نے ان لوگوں کے جو اہل بیت کے مقابلے میں آئے ان کے دامن کو چھوڑ دیا۔ یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ جو لوگ بھی اہل بیت کے مقابلے میں آئے ہم نے ان کے دامن کو چھوڑ دیا، بلکہ الحمدللہ ہم میں سے بعض تو ایسے ہیں، یعنی جو نسل در نسل چل رہے ہیں، ہم نے کبھی ان کے دامن کو پکڑا ہی نہیں تھا جو چھوڑنے کی نوبت آتی۔ چھوڑنا بھی معنی یہ کہ ہم نے کبھی ادھر نہیں دیکھا، الحمدللہ۔ لیکن یاد رکھیں، یہ جو اگلا جملہ کہا جاتا ہے کہ رافضیوں کو قتل کر دو اور یہ روایت ایک جھوٹی بنا کے رسول اللہ کی جانب پیش کی جاتی ہے، تو یہاں پہ ہم کہیں گے کبھی آپ دقت کریں کہ رافضی وہ ہیں کہ جو اصحاب کی توہین کریں گے۔ تو اصحاب کی توہین تو سب سے پہلے خود اصحاب نے کی، اصحاب کی توہین خالد ابن ولید نے کی جب صحابی رسول اللہ جناب حضرت مالک ابن نویرہ کو قتل کر کے ان کا سر کاٹ کے دو اینٹوں کے ساتھ سر کو تیسری اینٹ کے طور پر استعمال کر کے اس پہ دیکھ رکھ کے کھانا پکایا، اسی رات ان کی بیوی کے ساتھ زنا کیا۔ اصحاب کی توہین معاویہ نے کی جب اصحاب کو قتل کیا، مولا امیر المومنین کو گالیاں دیں، نہ کہ لان، گالیاں دیں۔ اصحاب کی توہین، اصحاب کا قتل عام جناب حضرت عائشہ نے کروایا، انہوں نے حضرت علی سے جنگ کی، انہوں نے جناب عثمان کو قتل کے لیے کہا، اقتل ناسل فقط کفرا، اس یہودی کو ناسل کو قتل کر دو، یہ کافر ہو گیا ہے۔ انہوں نے فتویٰ دیا تھا کہ جناب عثمان کو قتل کر دو، وہ کافر کہتی تھی حضرت عثمان۔ تو ممکن ہے کہ اگر یہ روایت صحیح بھی ہے رافضہ والی کہ روافض جہاں بھی ملے انہیں قتل کر دو، تو ممکن ہے کہ یہ اس زمانے کے مسلمانوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مخصوصاً تاکید کی تھی کہ جو بھی میرے بعد یہ فتنہ ڈالیں انہیں قتل کرو۔ خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ تمام مسلمانوں کو محبت کے ساتھ، بلکہ تمام ادیان کے لوگوں کو محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔